Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. मैं पेश कर रहा हूँ, मैं वाकया पेश करना चाहता हूँ। 20 बरस पहले आज हमारे साथ भी मिले हैं तो ईरान गए थे उस वक्त, उन्होंने तो मुझे नहीं पहचाना, तो मैंने देखते ही पहचान ली कि हमारे साथ थे। तो हमारे साथ हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो तो आलिम समझ रहे थे कि ये भी हमें तारुफ हुआ है, लेकिन मुझे याद थे कि एक सफर में ज़ियारत में हमारे साथ थे। तो मैं 24 बरस बाद देखने के बाद भी पहचान लेता हूँ इतना अल्हम्दुलिल्लाह। चाहे उस वक्त उनके भी बाल काले रहे हो मेरे। 94 में एक आर्टिकल छपा, इंग्लैंड का सबसे बड़ा जो अखबार है द गार्डियन के नाम से मशहूर, आपने शायद नाम सुना हो, गार्डियन। और अंग्रेजी में द गार्डियन कहते हैं, अगर अरबी में तर्जुमा करें तो बनता है अल वली। गार्डियन यानी अल वली। अब समझ में आया सबसे बड़ा अखबार क्यों? वही वली के नाम पे। तो जाने कि नाम किताब, उसका अखबार का नाम है गार्डियन। इंग्लैंड का सबसे बड़ा अखबार माना जाता है गार्डियन। उसमें एक आर्टिकल छपा, किसी शिया ने, अंग्रेजी में तर्जुमा हुआ सहीफा सज्जादिया, जो चौथे इमाम की दुआएं, उसका अंग्रेजी में तर्जुमा हुआ। तर्जुमा करने वाले का नाम है विलियम चिपिंग। ये बहुत बड़ा एक प्रोफेसर है अंग्रेजी का, अभी मैकेनिक की किसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। तो उसने तर्जुमा किया अंग्रेजी में सहीफा सज्जादिया का, और अंग्रेजी में नाम रखा साम्स ऑफ इस्लाम। हजरत दाऊद की किताब ज़बूर का अंग्रेजी में साम्स ऑफ डेविड, तो हजरत ज़बूर आले मोहम्मद कहा जाता है सहीफा सज्जादिया, इसलिए उसका नाम रखा उसने साम्स ऑफ इस्लाम, सहीफा सज्जादिया का तर्जुमा। सुन रहे हैं सब लोग? अंग्रेजी में तर्जुमा खास तौर से नौजवानों के लिए पेश कर रहा हूँ और तमाम बुजुर्गों की दुआ लूंगा इस जुमले पे। जब तर्जुमा हुआ तो एक मोमिन ने, शिया ने किताब दी विलियम चिटी को, कहा भाई ये विलियम चिटी की किताब है। एक सहाफी को कोई किताब पढ़ी, किताब उस सहाफी ने पढ़ना शुरू की, जर्नलिस्ट उसने पढ़ना शुरू की। किताब पढ़ी तो उसने आर्टिकल लिखा द गार्डियन। वो कहता है मुझे भी पिछले दिनों किसी मुसलमान ने किताब दी, नाम है साम्स ऑफ इस्लाम। मुझे नहीं मालूम था कि मुसलमानों में कोई एक ऐसी हस्ती है जो ईसाइयों से बेहतर तौहीद को जानती है, ईसाइयों से, क्रिश्चियन से बेहतर तौहीद को समझा सकती है ये हस्ती। कहा जब मैंने पढ़ना शुरू किया मुझे पता चला कि तौहीद को इससे बेहतर कोई नहीं जानता। मेरा ताज्जुब और ज्यादा बढ़ गया जब पता चला कि 1300 साल पहले गुजरे। मुझे ताज्जुब बढ़ा कि आज नहीं 1300 साल पहले इन्होंने तौहीद ऐसे बयान की। मेरा ताज्जुब और ज्यादा बढ़ गया जब पता चला इन्होंने सुकून से बैठ के नहीं लिखा, ये कैदे सलासल में ऐसी जिसकी कैदे सलासल की दुआएं ऐसी हो, जंजीरों में दुआएं ऐसी हो, अगर उन्हें सुकून मिलता तो कैसी दुआएं। वो कहता है कि अगर किसी से कहा जाए 5 साल है पीएचडी लिखो, पीएचडी भी मिलेगी, स्पॉन्सर भी करेंगे, पैसे भी मिलेंगे, एक ऐसी दुआ लिख दो जैसी सज्जाद ने लिखी। तो का बड़े से बड़ा ब्रेन दिमाग ऐसी दुआ नहीं लिख सकता जैसी सैयद सज्जाद ने फिल बदी दुआ मांगी है। सुभान अल्लाह। जो फिल बदी ऐसी दुआ मांगी, फिल बदी यानी ऑन द स्पॉट। अब मुझे फ्रेंच नहीं आती है कि मैं तर्जुमा कर पाऊं, तो कहा तो यानी उसी वक्त इमाम ने दुआ मांगी और ऐसी दुआ बन गई, पता नहीं मालूम है या नहीं। एक जुमला पेश कर रहा हूँ। किसी आदमी ने अमीरुल मोमिनीन से कहा, यानी अरबी जबान में इस्तेमाल होने वाला सबसे ज्यादा जो अल्फाबेटिकल लेटर्स हैं, ए बी सी जो अरबी के हैं, अलिफ बा, उनमें कौन सा हर्फ सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है? तो आपने फरमाया अलिफ। अब कौन बता सकता था? खतीब नहजुल बलागा। तो बता भी नहीं सकते। तो आपने फरमाया अलिफ सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है जबान में। यानी मुमकिन है आप सोच के सुकून से बैठ के एक ऐसा खुतबा लिखे जिसमें अलिफ ना आए। मौलाना ने कहा अभी सुना खुतबा कहता, आपने खुतबा दिया, पूरे खुतबे में अलिफ नहीं आया। उसने कहा यानी आपसे बगैर सोचे समझे कैसे खुतबा दिया जिसमें अलिफ ना आया। मौलाना ने कहा तू जो सोचेगा मैं फौरन कहूंगा। हम ऐसों को इमाम नहीं मानते जिन्हें चावलों के नीचे गोश्त नजर ना आए। ऐसों को इमाम मानते हैं जो पहाड़ के पीछे देख के बता, ये तो लश्कर आ रहा है, ये कितने हजार का
جب امام سجاد سے بھی کسی نے کہا کہ مولا یہ دعائیں کیسی مانگی، آپ قید میں ہیں ایسی دعائیں مانگ رہے ہیں. اب میں جملہ پیش کر رہا ہوں امام معصوم کا، فرماتے ہیں پروردگارا میں تیرا کیسے شکر ادا کروں. شکوہ نہیں کر رہے، کمپلین نہیں کر رہے. شکوہ سمجھتے ہیں نا، میں بیمار کیوں ہوں، پروردگارا میرے ہی ساتھ کیوں ایسے مسائل ہیں، ہمارے ہی گھر کے اندر ایسا کیوں شہادت کیوں ہوئی. شکوہ نہیں کر رہے، شکر کر رہے ہیں. امام کہتے ہیں پروردگارا میں تیرا کیسے شکر ادا کروں، میں نے تنہائی مانگی تھی تجھ سے، تو نے ایسی تنہائی دی ہے کہ نہ سوائے تیرے کوئی اور، نہ سوائے تیرے کوئی اور. جناب یوسف بھی زندان گئے ہے نا، جناب یوسف زندان گئے. جب زندان سے جانے لگے نا تو کہا رک جاؤ، میں جملہ لکھنا چاہتا ہوں. زندان کی دیوار پہ جملہ لکھا، یہ وہ ساتھی ہے جس سے دوبارہ ملنے کا جی نہیں کرتا. امام سجاد بھی زندان میں رہے، شکوہ نہیں کیا لیکن شکر کیا کہ پروردگارا کیسے شکر کروں، تو نے زندان میں بھی آل محمد کو عظمت دی. کیوں خدا امام سجاد کو سید الساجدین نہ کہے، کیوں جناب یوسف فخر نہ کرے کہ میں تو شکوہ کر رہا تھا، میں مصائب پہ صبر کر رہا تھا، سجاد شکر کر رہا تھا. نعرہ حیدری. امام کے آزاد کردہ غلام معاشرے کے سب سے افضل افراد، جس کے غلام ایسے سوچئے وہ امام کیسا امام کے غلام ہے، مدینے سے باہر ایک کتے کو کھانے کو دے رہا. امام نے کہا جاؤ تم آزاد. کہا مولا کیا آپ ناراض ہو گئے، میں کتے کو کیونکہ نجس العین سے کھانا دے رہا تھا. امام نے کہا نہیں، میں تجھے انسانیت سکھا رہا ہوں، جانوروں کی بھی پردہ کرنے لگا. میں چاہتا تھا تجھ میں انسانیت آ جائے تو انسانوں کی دیکھ بھال کرے، تو جانوروں کی بھی دیکھ بھال کرتا ہے. رات کو آزاد. اہل سنت کے راوی وہ کہتے ہیں مدینے میں قحط پڑ گیا. قحط جانتے سے یعنی بارش نہیں ہوتی، خشک سالی. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ فرنٹ میں جو بھی ہوگا سب کو سمجھ گیا. بارش نہیں ہو رہی تھی، پانی نہیں برس رہا. 1 سال گزر گیا، 2 سال، 3 سال ہو گئے. مدینے میں مدینے والوں نے اتنا ظلم کیا اہل محمد پہ کہ بارش نہیں ہو رہی. جب بارش نہیں ہو رہی تھی نا تو سب کے سب جمع ہو گئے مسجد میں جمع لگے، دعائیں مانگنے لگے. پروردگار تیرے نبی کا شہر ہے، بارش برسا. تو راوی کہتا ہے، اہل سنت کا راوی ہے، وہ کہتا ہے میں دیکھ رہا تھا دعا قبول نہیں ہو رہی. اتنے میں ایک حبشی غلام آیا، افریقی غلام آیا، موٹے موٹے ہونٹ تھے، آیا خاموشی سے آ کے مجمع میں بیٹھا تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے میں کون، تربیت کیسی ہے. آ کے بیٹھا. وہ راوی کہتا ہے میں اس کے پیچھے بیٹھ گیا، ایسے بیٹھا تاکہ میں آواز سن سکوں کہہ کیا رہا. اس نے کہا پروردگارا تجھے میرے مولا کا واسطہ، میرے مولا کا واسطہ، مدینے والوں پہ بارش برسا. راوی اہل سنت کیا وہ کہتا ہے ابھی ہاتھ نیچے نہیں گئے تھے بارش برسا. یہ فوراً اٹھا خاموشی سے تاکہ مجمع کو پتہ نہ چلے اس کی دعا قبول ہو گئی. اٹھا جانے لگا. راوی کہتے ہیں میں پیچھے چلا. اس دن تو بارش میں جا کے دیکھنے لگا کہاں کس کا واسطہ دے کے دیا، کون ہے اس کا مولا. کہ میں نے دیکھا بنی ہاشم کے محلے میں چلا. بنی ہاشم کے محلے سے ہوتا ہوا سید سجاد کے گھر چلا گیا. کہ میں سمجھ گیا یہ سید سجاد کیا بنا. اس دن بارش سے چلا گیا. کچھ دن بعد واپس آیا، سید سجاد کے دروازے میں دستک دی. کہ مولا آپ سے کچھ مانگنے آیا ہوں، عطا کریں گے. امام نے کہا آج تک ابھی ہم نے منع کیا، مانگو گے عطا ہو. کہ مولا آپ کا غلام چاہیے. مولا نے کہا غلاموں کو بلا. سب غلام آ گئے. کہ مولا جو غلام مجھے چاہیے وہ نہیں آیا. مولا نے کہا بلاؤ سے جو چھپ رہا سامنے آیا. کہ مولا یہی غلام چاہیے. تو وہ راوی سنی، وہ کہتا ہے کہ میرے سامنے غلام نے ہاتھ اٹھایا. کہ پروردگارا تو جانتا ہے میں نے وعدہ کیا جب تک زندہ رہوں گا سید سجاد کے در میں رہوں گا، میں کہیں جانا نہیں چاہتا، یا میری دعا کو پورا کر لیں.
میرا وعدہ پورا کرنے میں یہی رہوں یا پھر مجھے موت دے دے. رابعہ کہتے ہیں میں نے دیکھا میرے سامنے زمین پہ گرا, اس کے اوپر آواز کرتا. وہ رابعہ علیہ سنت کا کہتے ہیں میں دعائیں مانگتا رہا, کاش میں نے اس سے اپنے حق میں دعا منگوا لی, اے کاش میں نے کہا ہوتا میرے لیے یہ دعا کر دو. میں کہتا ہوں کہ اے کاش آپ کو سمجھ میں آیا کہ اس کا یہ مقام ہے. وہ کہتا ہے کہ بھئی مجھے حسرت شہید میں دعا منگوا لیتا ہے جس کے غلام ایسے. وہ راوی کہتا ہے, سنت کا راوی کہتا ہے میں نے سید سجاد سے پوچھا یہ کون تھا, آپ کا غلام کون تھا؟ مولا نے کہا یہ مستجاب الدعوات. مستجاب الدعوات سمجھتے ہیں, جس کی کوئی دعا رد نہ ہو, ہر دعا قبول ہوتی ہے. جس کا غلام ایسا ہو, سمجھ میں آیا بس زین العابدین کی